بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان پہنچاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. میں نے عرض کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہاتھ بڑھائیے تاکہ میں آپ سے بیعت ہو جاؤں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں تمہیں اپنے والدین سے تعلق توڑنے کو کہوں تو بھی تم بیعت ہونے کو تیار ہو؟ میں نے کہا نہیں. میں نے دوبارہ حاضر ہو کر عرض کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہاتھ بڑھائیے تاکہ میں آپ سے بیعت ہو جاؤں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کس بات پر بیعت ہونا چاہتے ہو؟ میں نے کہا، اسلام پر. آپ نے فرمایا، اگر میں تمہیں والدین سے تعلق توڑنے کو کہوں تو پھر؟ میں نے کہا نہیں. میں نے پھر تیسری مرتبہ حاضر ہو کر بیعت کی درخواست کی. میری والدہ حیات تھی اور میں ان کے ساتھ اوروں سے زیادہ حسن سلوک کرتا تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، اے طلحہ، ہمارے دین میں رشتہ توڑنا نہیں ہے، لیکن میں نے چاہا کہ تمہارے دین میں کسی طرح کا شک نہ رہے. راوی کہتے ہیں، حضرت طلحہ مسلمان ہو گئے اور بڑے اچھے مسلمان بنے. اس کے بعد یہ بیمار ہوئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی عیادت کے لیے ان کے گھر تشریف لائے. جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو یہ بے ہوش تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے تو یہی نظر آ رہا ہے کہ آج رات ہی ان کا انتقال ہو جائے گا، لیکن اگر انہیں افاقہ ہوا تو مجھے پیغام بھیج دینا. آدھی رات کو کہیں وہ ہوش میں آئے تو پوچھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری عیادت کے لیے تشریف لائے؟ گھر والوں نے کہا، آئے تھے اور یہ فرما گئے تھے کہ جب تمہیں ہوش آئے تو ہم انہیں پیغام بھیج دیں. حضرت طلحہ نے کہا، اب نہیں، اب انہیں پیغام نہ بھیجئے، کیونکہ رات کا وقت ہے، کوئی جانور انہیں کاٹ لے گا یا انہیں کوئی اور تکلیف پہنچ جائے گی. جب میں مر جاؤں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میرا سلام کہہ دینا اور ان سے عرض کر دینا کہ وہ میرے لیے استغفار فرمائیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب صبح کی نماز سے فارغ ہوئے تو ان کے بارے میں پوچھا. لوگوں نے بتایا کہ ان کا انتقال ہو گیا ہے، اور انتقال سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہ بتایا جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت ہاتھ اٹھا کر یہ دعا مانگی، اے اللہ، اس سے تیری ملاقات اس حال میں ہو کہ تو اسے دیکھ کر ہنس رہا ہو اور وہ تجھے دیکھ کر ہنس رہا ہو. یہ دعا حضرت طلحہ کے لیے ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی تھی. کتنے قسمت والے تھے وہ کہ ان کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود دعا فرما رہے ہیں. دوستو، ایک مرتبہ اپنے نبی پر درود پاک پڑھیں، اور اس ویڈیو کو بھی آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.